بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے کھانسی اور اس کا علاج۔ کھانسی کے لیے ہربل ادویات ایسی کون سی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اس علاج میں مفید ہوں؟ السی ایک مشہور عام نباتاتی چیز ہے، اس کے بیج ہوتے ہیں، ان کو گھریلو گرائنڈر میں پیس لیں اور 1 سے 1.5 چمچ تک ان کا جو شاندار یہ ہربل ٹی بنا کر تو اس میں شہد ملا کے یا چینی جو بھی میسر آ جائے، یا اگر نہ ملانا چاہیں تو بھی نہ ملائیں، تو اس کا جو شاندار بنا کر ہربل ٹی بنا کر اس کو ایک ایک گھونٹ کر کے پئیں۔ یہ کھانسی، نزلہ، زکام، دمہ، ان سب عوارض میں بہت مفید ہے۔ اسی طرح گل بنفشہ، یہ بھی ایک مشہور عام ہے، نباتاتی چیز ہے جو ہربل سٹوروں سے، گروسری سٹوروں سے مل جاتی ہے، تو اس کا بھی اسی طرح کر کے جو طریقہ ہم نے بیان کیا ہے، اس کا جو شاندار ہربل ٹی بنا کر استعمال کریں۔ اسی طرح ملٹھی ہے، اس کو گھریلو گرائنڈر میں پیس لیں۔ سونف کو اسی طریقہ سے، یعنی ان میں سے جو چیز میسر آ جائے اس کو تیار کر لیں۔ منقع ایک مشہور عام چیز ہے، اس میں سے اس کی گٹیاں بیج ہوتے ہیں، وہ نکال لیں اور 15 عدد کا جو شاندار ہربل ٹی بنا کر استعمال کریں۔ ایک سوال کیا گیا ہے کہ وہ کون سے پیٹنٹ مرکبات ہیں شربت کی شکل میں یا دوسری اشکال میں جو مختلف دوا ساز اداروں کے ہوں، اور جو لوگ ان کو خود تیار نہ کر سکتے ہوں وہ ان کو تیار شدہ حالت میں خرید کر ان کو استعمال میں لائیں۔ چنانچہ شربت اعجاز، شربت بنفشہ، شربت زوفا، شربت عناب، شربت توت سیاہ، ان میں سے جو شربت بھی کسی اچھے دوا ساز ادارے کا تیار کردہ ہو وہ استعمال کریں۔ یہ بھی کھانسی کے لیے بہت مفید ادویات ہیں اور ان کا کوئی نقصان بھی نہیں ہے۔ بعض اوقات بعض ایلوپیتھک ادویات ایسی ہوتی ہیں جو سینے میں جکڑن پیدا کر دیتی ہیں۔ یہ جو ادویات ہم نے بیان کی ہیں یہ ہربل نیچرل ہیں، ان کا فائدہ ہے، ان کا نقصان نہیں ہے۔ سوال ہے کہ اگر اس طرح کوئی مشکل درپیش ہو تو اس صورت میں مدر فارماسسٹ پاکستان سے رجوع کریں، تو وہاں سے فری رہنمائی حاصل کریں، اور اگر منگوانے میں یا یہ چیزیں جو ہم نے بیان کی ہیں ان میں کوئی مشکل ہو تو اس کے لیے مدر فارما رجسٹرڈ پاکستان کا فیوراسال سیرپ ہے، یا اسی طرح ان کا بعض اور بھی گولیوں کی شکل میں بعض ان کے مرکبات ہیں، وہ استعمال کریں جو کھانسی، نزلہ، زکام، انفلوئنزا وغیرہ کے لیے خدا کے فضل کے ساتھ بہت اچھے نتائج کے حامل ہیں۔ وہ منگوا کر وہ استعمال کریں۔